السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بہن جبین کیا حال ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں ٹھیک ہے آپ؟ شکر الحمدللہ الحمدللہ. بہن جبین کیا سنا رہی ہیں آج کے پروگرام میں؟ آج میں سورۃ الزلزال. سورۃ الزلزال جی اسٹارٹ لیجیے تعبوت اسمی کے ساتھ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا زلزلت الارض. اذا زلزلت الارض زلزالها. زیادہ نہ توڑا کریں، دیکھیں جب توڑتی ہیں نا تو پھر محسوس ہوتا ہے آپ ساری جگہ پر قلقلہ کر رہی ہیں. اذا زلزلت نہیں، اذا زلزلت الارض زلزالها. اب اردو نہیں ہوگا یہاں پر، ضاد کے اوپر صرف ضمہ پیش ہے تو اسے شارٹ ساؤنڈ کریں گے. ارض زلزالها. اردو زلزالها. جی. واخرجت الارض اثقالها. واخرجت الارض. واخرجت الارض. دیکھیں یہاں پر سکتا نہ کریں، ہر جگہ پر رکے نہیں، توڑیں گی بالکل، توڑ دیں گی حرف کو تو کلمات کو توڑ دیں گی تو پھر سمجھ میں نہیں آئے گا. واخرجت واخرجت اخراجات الارض اثقالها. اثقالها اثقالها. ما شاء الله. قال الانسان ما لها يوم اذ يوم نہیں يوم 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 اذ تحدث اخبارها بان ربك بأن ربك بأن ربك أوحى لها أوحى لها أوحى لها. یہیں تک یاد کر لیں، دوبارہ میں آپ کے لیے دوبارہ پڑھ دیتا ہوں، ایک دفعہ اس کو نوٹ کر لیجئے، پھر پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا. اذا زلزلت الارض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.